حافظ صاحب آپ کیا فرما رہے تھے؟ میں فرما رہا تھا جو عزیز بھی ہے وہ ڈبل ایم ایم اسلامیات، عزیز میاں ڈبل ایم ایم اسلامیات. ایک نقطے کو سمجھ سکتا ہوں میں کہ ایم اے اسلامیات یہ وہ آدمی ہوتا ہے جو کم سے کم عالم کی حیثیت رکھتا ہے. ایم اے اسلامیات کوڑا. موجود اور کے علماء جو ہے، موجود اور کے جو علماء ہیں، آٹھ درجے جب پڑھتے ہیں آٹھ درجے کے بعد ان کو ایک سند دی جاتی ہے کہ جو عام طور پہ عام سرکاری سکولوں پہ ایم اے اسلامیات پڑھا سکتے ہیں وہ ٹھیک ہے. لیکن بات کے لیے عزیز میاں ڈبل ایم اے اسلامیات پیر زین پائی ماشاءاللہ. ڈبل ایم ایم، ڈبل ایم ایم کیا بنتا ہے؟ مم مم. تو وہ مم تھا گھر میں، اوئے یہ جو نکا مشوم نا مم ہونا ہوئے. ہاں وہی وہ پیر صاحب کہہ رہے تھے کہ عزیز میاں نکے مشوم کا مم. تو میں ٹاپک دین کی بات کرنا ہوں آپ سے، دین کا ٹاپک چھیڑتا ہوں آپ سے. ہمارے چار مسلک ہیں، چار مسلک کے چار امام، چار مذاہب ہیں اس دنیا میں جو رائج ہیں. میں فقہ جعفریہ کی بات نہیں کرتا، فقہ جعفریہ کے 11 مسلک ہیں، 11 طبقات ہیں، پھر اس کے بعد تکبیر، ان کے 70 مسائل ہیں، ان کے 70 فرقے ہیں، ان کے بعد 70 طبقے کے بعد پھر طبقہ چینج ہوتا ہے، وہ منافقین ہیں. یہودی کی نہیں کرتا، بعد میں قیدانی کی نہیں کرتا، بعد میں مرزائیت کی نہیں کرتا، بعد میں کسی اور فرقے کی نہیں کرتا، بعد میں کرتا ہوں صرف اہل سنت و جماعت کی. اس میں بات سنو میری، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بھی مقلد اس دنیا پہ ہیں. ہم امام عارف رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں. ہم کس بات کی تقلید کرتے ہیں؟ امام عارف رحمۃ اللہ علیہ کے نام تھے، امام ابو عارف رحمۃ اللہ علیہ کا نواب صاحب رحمۃ اللہ علیہ. ابو عارف اس کو اس لیے بولتے ہیں، ان کا مل لیں صبح. بات یہ ہے کہ طریقہ سمے میں پتہ بھی لگا ہوا یار، میں پیتا ہوں. اوئے میری بات سنتے استاد بس مگر بار گل کر رہا ہے. کتنے اس جماعت پڑھیا ڈبل اس جڑا ساڈے قاری صاحب گل اس نکھیڑ کے دس چھوڑیے سمجھا چھوڑیے تے گل ہن فی الحال لمبی نہیں کرنے آ تے جڑا نا اور بھی اگے پیچھے کتے بہنا تے گل ایتھے جڑا نا روستے دی گل کل جڑا نا گل شروع ہو سی کل وا تساں لائیو دس جا انہاں دا چلو تے